बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। वो क्या कहते हैं कि इस खौफ के मौसम में, तन्हाई के आलम में मैं घर से निकल आया, पुड़िया भी उठा लाया, अभी कुर्सी पे हूँ तो पी लेने दो। नाजरीन, वज़ीर-ए-आज़म ने बिना प्रोटोकॉल के, बिना सिक्योरिटी के दौरा किया है, उस पर कुछ तबसरा करना है। और जो खबर है वो ये है कि अब क्या करें, यानी उनकी करिए वहाँ सोच विचार के दौरानिए शुरू हो गए हैं और दो तरह की सोच पाई जाती है। एक तो हैरत अंगेज़ खबर यह है कि एक हल्का एक सोच ये है कि मिड टर्म इलेक्शन करा दिए जाएं और इस गेम को, एडवेंचर को अब ज़्यादा आगे ना चलाया जाए। दूसरी सोच उसके बरक्स है। इस खबर पर भी बात करता हूँ, लेकिन पहले वज़ीर-ए-आज़म के दौरे पर और कुछ वज़ीर-ए-आज़म की शख्सियत के हवाले से। वज़ीर-ए-आज़म को एहसास हो गया है कि अब उनका साया भी उनके साथ नहीं रहेगा, तो वो अपने खौफ को दूर करने के लिए, परेशानी और उदासी की इस कैफियत से निकलने के लिए उन्होंने एक दौरा फरमाया। और ये दौरा अरेंज था। ज़ाहिर है कि सड़कें बिना किसी अरेंजमेंट के इस तरह सुनसान नहीं होती जिस तरह वज़ीर-ए-आज़म के दौरे के मौके पर हुई। वज़ीर-ए-आज़म के सिवा कोई नज़र नहीं आ रहा था। और फिर वो जो दुकानदार थे वो इनके अपने ही इदारों के लोग थे। जिस तरह वहाँ तारफ़ हुआ वो आपने देखा, और जिस तरह वहाँ ग्राहकों को भगा दिया गया और एक हू का आलम तारी कर दिया गया। वो हबीब जालम का मिसरा याद आ रहा है कि हर सू हू का आलम था, जिन था कि रेफरेंडम था। तो रेफरेंडम तो नहीं, ये दौरा बहरहाल वज़ीर-ए-आज़म था या कुछ जिन था कि जैसे ही निकला सड़कें वीरान हो गई, ग्राहक भाग गए और बगैर प्रोटोकॉल के, बगैर सिक्योरिटी के, जगह जगह सिक्योरिटी के अफराद नज़र आ रहे थे, लेकिन बताया यही गया कि बगैर सिक्योरिटी के, बगैर प्रोटोकॉल के और बगैर इत्तला के उन्होंने दौरा फरमाया है। तो ये दौरा उनकी ज़हनी कैफियत के लिए एक किस्म का शॉक ऑब्जर्वर के तौर पर किया गया था। और एक वजह शायद ये भी हो कि वो फिर से उनकी जो बल्ला घुमाने की ख्वाहिश है, जिस तरह वो हुकूमत ने फिर एक वीडियो जारी की, उसमें ये बैकग्राउंड में एक गीत लगाया कि वो फिर से बल्ला घुमाएंगे। समझ में नहीं आ रहा कि जो बल्ला टूट गया है, फीसी फीसी हो चुका है, उसके पड़क उड़ चुके हैं, अब उनको उसके ज़र्रात को, उसके टुकड़ों को ढूंढना भी मुमकिन नहीं है। तो ये कैसे वो बल्ला घुमाएंगे? और नया बल्ला तो मिलने से रहा, चाहे वो मौसूफ किसी को 3 साल की एक्सटेंशन एक मरतबा फिर दे दें, तब भी उन्हें बल्ला मिलने से रहा। जो हालात हैं वो बहुत गंभीर हैं और ये कितना अरसा चलेगा, कितने हफ्ते, कितने महीने, ये हमें अंदाज़ा नहीं है। लेकिन ये हुकूमत कोलैप्स कर चुकी है, इसमें तो कोई शुबा ही नहीं है। और जिस तरह बलूचिस्तान में अब फिर वो जूतियों में दाल बंटने लगी है, तो बलूचिस्तान में जूतियों में दाल बंटने का जो तरीक़ा इख्तियार किया गया था नवाज़ शरीफ को हटाने का, अब उसका फिर रीप्ले होने जा रहा है। देखिए बलूचिस्तान में क्या रुसवाई किसके हिस्से में आती है, किसे मिलती है। तो नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म की शख्सियत के बारे में मुझे एक बात याद आ रही है। आप जानते हैं कि खुदा ने हुस्न को पसंद किया है और हुस्न कुछ अक़दार का नाम है। यानी अगर जितनी मस्बत अक़दार हैं, अब वो अगर मौजूद हो तो हुस्न कहलाता है, और अगर उनकी तरतीब बिगाड़ दी जाए तो वो बदसूरती कहलाती है। तो हुस्न ये कदर ये भी है कि खुशी, सुख, ये हुस्न का सबसे बड़ा जो कमाल है। और जब हुस्न दर्जा कमाल पर पहुंचता है तो वो उसको अब हम खुशी और सुख से ताबीर करते हैं। और इसके बरक्स जो दुख है वो बदसूरती है। तो ऐसा आदमी जो दूसरों को दुख देकर खुशी महसूस करता हो, उससे हम कह सकते हैं कि वो हुस्न का दुश्मन है, नफ्सियाती मरीज़ है, क्योंकि नॉर्मल आदमी हुस्न का दुश्मन नहीं हो सकता। तो ये मैं एक बात बता रहा हूँ, इलेक्शन से पहले की मैंने एक वीडियो देखी थी खान साहब की, जिसमें वो परिंदों का शिकार कर रहे थे। परिंदे हर मखलूक की तरह जान रखते हैं, शऊर रखते हैं, दुख और सुख महसूस करते हैं। तो ये उड़ते हुए अच्छे लगते हैं, बैठे हुए अच्छे लगते हैं, चलते हुए अच्छे लगते हैं। इनको शिकार करना और इतनी बेरहमी से बिना ज़रूरत के ये दूसरों के दुख से खुशी कशीद करने वाली बात है। और इमरान खान ने यही किया। वो बहुत सारे परिंदे शिकार करके ला रहे थे और उनके चेहरे पर खुशी थी। तो उस वक्त आम तसव्वुर ये था कि अगरचे खान साहब को आगे ले आया गया है नवाज़ शरीफ का तख्ता उल्टने के लिए, लेकिन हुकूमत इनको नहीं मिलेगी, हुकूमत किसी और को मिलेगी। किसी सिंथिया रची को वज़ीर-ए-आज़म बना देंगे, किसी मोइन कुरैशी को वज़ीर-ए-आज़म बना देंगे। यानी कोई भी ऐसा शख्स जो पाकिस्तान की जड़ें कमज़ोर करने का काम बेहतर तरीके से कर सकता हो, तो उसको वज़ीर-ए-आज़म बना देंगे। लेकिन ये अंदाज़े गलत साबित हुए इलेक्शन में इमरान खान को, क्योंकि ज़ाहिर है ये तजर्बे ने बता दिया कि पाकिस्तान की जड़ें खोखली करने का काम इमरान खान मोइन कुरैशी और सिंथिया रची से बेहतर तरीके से कर सकता था। तो ये अंदाज़ा तो उनको सही निकला और उसी को बना दिया। लेकिन मुझे भी इस वक्त यानी जो आम तसव्वुर था
میں بھی اسی میں تھا کہ شاید عمران خان کو حکومت نہ ملے، لیکن ایسے ہی میرے دل میں خیال آیا کہ اگر اسے مل گئی حکومت تو یہ کیا کرے گا؟ یہ تو اذیت پسند آدمی ہے، یعنی دوسروں کو تکلیف اور دکھ دے کر خوشی محسوس کرنے والا آدمی ہے، نفسیاتی مریض ہے۔ یہ اگر برسر اقتدار آ گئے تو یہ سارے پاکستان کی خوشیاں چھین لے گا، لوگوں کو دکھوں میں مبتلا کر دے گا۔ اور آپ نے 2.5 سالوں میں یہی دیکھا ہے کہ اس نے ہر روز لوگوں کو دکھ پہنچایا ہے، لوگوں کی زندگی عذاب کی ہے۔ اور آج ہی آپ نے اخبارات میں خبر پڑھی ہوگی کہ اس رمضان میں، یہ پہلا رمضان ہے پاکستان کی تاریخ میں جس میں پھلوں کی فروخت 60% کم ہوئی ہے۔ یعنی بہت سارے لوگ پاکستانی معاشرے میں ایسے ہیں جو عام دنوں میں پھل نہیں خرید سکتے، کبھی کبھی خرید سکتے ہیں، لیکن رمضان میں ان کی کوشش ہوتی ہے کہ افطار کے موقع پر کوئی نہ کوئی پھل ہو، چاہے وہ فروٹ چاٹ کی شکل میں ہو، چاہے وہ سمپل خربوزہ، کوئی کیلے، کوئی امرود، الگ الگ طور پر فروٹ چاٹ بنائے بغیر بھی لوگ افطاری میں پھل کو پسند کرتے ہیں۔ لیکن اس مرتبہ 60% فروخت پھلوں کی کم ہو گئی ہے، یعنی 60% لوگ اس معاشی کمزوری کی حد کو پہنچ چکے ہیں کہ وہ پھل خریدنے کا سوچ بھی نہیں سکتے۔ اور ناظرین، گندم کی فصل ریکارڈ پیدا ہوئی ہے، اس کے باوجود آٹا نہیں مل رہا، آٹا مہنگا ہے۔ اور دوسری جو مہنگائی کی تفصیلات، اس مہینے 14 مہینوں کا ریکارڈ ٹوٹ گیا ہے مہنگائی کا۔ اور یہ جو کہا جاتا تھا کہ وزیر اعظم رمضان میں خود مہنگائی کی نگرانی کریں گے، تو اس کا مطلب یہی تھا کہ وہ مہنگائی کا جو ٹیمپو ہو وہ اسے مزید بڑھائیں گے۔ اور انہوں نے مزید مہنگائی کی، اور وہ مہنگائی کس طرح کر رہے ہیں؟ ان کا ایک وہ ہے کلب کہہ لیں ان کے گروپ کا، جس سے کچھ لوگوں نے ATM کلب کا نام بھی دیا ہوا ہے۔ تو یہ اس کلب کو اجارہ داری دے کر انہوں نے زندگی کے ہر شعبے میں چیزوں کی گرانی کے ذریعے ان کو مال کمانے کا موقع دیا ہے عمران خان نے۔ تو یہ مہنگائی اس طرح ہو رہی ہے، یہ یعنی ایک وسیع لوٹ مار کا بازار ہے جو اتنی طاقت سے گرم ہوا ہے کہ اس سے پہلے کبھی ماہرین نے اندازہ بھی نہیں کیا ہوتا۔ ان کے تمام اندازے اور تخمینے غلط ہو گئے، اتنی مہنگائی اس شخص نے بڑھا دی ہے، اور یہ لوگوں کو دکھی کر کے خوشی محسوس کرتا ہے۔ اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ ابھی 4-5 دن پہلے اس نے بیان دیا کہ مجھے اپنی 2.5 سالہ کارکردگی پر فخر ہے۔ تو یہ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا یہی مطلب ہے، اس کے سوا کوئی اور مطلب نکلتا نہیں ہے کہ اس نے جو کچھ کیا ہے اسے اس پر خوشی ہے، وہ اس کے مزے لے رہا ہے، لیکن اب زمین اس کے پاؤں کے تلے سے نکل رہی ہے۔ تو ناظرین، یہ جو صورتحال ہے اس میں اگلے سیٹ اپ کے لیے جو مشورے شروع ہو گئے ہیں، ان میں غیر متوقع طور پر ایک سوچ یہ سامنے آئی ہے، چھن کر جس طرح خبریں پہنچتی ہیں نیچے وہاں اوپر کی طبقوں سے ہوتی ہوئی، تو وہ یہ ہے کہ ایک طبقہ یہ رائے رکھتا ہے کہ جو بھی ہو ہمیں اس گند سے علیحدہ ہو جانا چاہیے اور سیاست کو سیاستدانوں پر چھوڑ دینا چاہیے، اور یہ بات مان لینی چاہیے کہ حق حکمرانی پارلیمنٹ کو ہے، کسی فرد کو نہیں، افراد کی کسی مجموعے کو نہیں، کٹ پتلیوں کے کسی گروپ کو نہیں، کسی ٹولے کو نہیں۔ تو یہ سوچ بہت ویلکم سوچ ہے اور اس کا خیر مقدم کرنا چاہیے۔ اردو میں اس کے لیے ایک مصرع مشہور ہے کہ تیری آواز مکے اور مدینے۔ تو مجھے یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ سوچ غالب آتی ہے یا نہیں، پریویل کرتی ہے یا نہیں، لیکن دوسری سوچ یہی ہے کہ کچھ بھی ہو جائے عمران خان کو ٹھیک ہے ہم ڈمپ کر دیتے ہیں، لیکن یہ ہم ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ حق حکمرانی پارلیمنٹ کا کام ہے۔ آئین اور جمہوریت یہ جو ہے یہ ایک ٹابو ان کے لیے ہیں، یہ دو لفظ، تو وہ اس ٹابو کو چھیڑنے کے لیے تیار نہیں، وہ یہ بات ماننے کے لیے آمادہ نہیں ہے کہ آئین اور جمہوریت سے ہی ملک ترقی کیا کرتے ہیں۔ تو لیکن یہ ایک کشمکش یا ایک سوچ کا اختلاف نظر آیا ہے، تو یہ بھی ایک امید کی کرن ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ حالات بہتر ہوں گے، کیونکہ حالات بہتر ہونے کے امکانات نہیں ہیں۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ حالات بہتر ہونے والے ہیں، وہ اپنی امید پرستی کی وجہ سے ایسا کہتے ہیں، اور امید پرست چلیے ہونا بھی چاہیے، لیکن زمینی حقائق جو ہیں وہ زیادہ برے حالات کی خبر دے رہے ہیں۔ تو یہ سوچ جو ہے کہ عوام حکومت کا حق پارلیمنٹ کو نہیں ہے، ابھی تک ڈومینیٹ کر رہی ہے، ابھی تک غلبہ اسی کا ہے، لیکن امید کی بہرحال یہ کرن ضرور خوش آمدید کہنے کے قابل ہے کہ منتخب حکومت کو اختیارات دے دیے جائیں جو بھی ہو۔ بلوچستان میں وزیر اعلیٰ جام کمال کے خلاف ایک گروپ اچانک ایکٹیو ہو گیا ہے، اور جام کمال وہ صاحب ہے جن کی شہرت وہی ہے جو عمران خان کی ہے کہ بس کھاؤ پیو موج اڑاؤ اور کرو کچھ نہیں، اور ٹھیکے، کمیشن، اقربا پروری، بدعنوانی، بدنظمی اور تمام وہ بری باتیں جن کا ہم ذکر بھی ڈر کے مارے نہیں کر سکتے، ان سے منسوب کی جاتی ہے جام کمال سے۔
یعنی کہ ایسا شخص جس کے بارے میں کوئی خیر کی امید ان کے ساتھی بھی نہیں رکھتے۔ تو بہرحال یہ ان کا آپس کا جھگڑا وہ یہ نہیں ہے کہ وہاں عدم اعتماد آ گئی تو جام کمال کی جگہ کوئی شریف آدمی آ جائے گا، ایسا ممکن نہیں ہے، کیونکہ وہاں اوپر بھی باپ ہے، نیچے بھی باپ ہے، جو بھی آئے گا وہ بھی دوسرا باپ ہوگا۔ تو ایک جام کمال جائے گا تو جام کمال جیسا ہی کوئی دوسرا آئے گا۔ لیکن یہ ہے کہ دور زوال کی جو علامتیں ہیں وہ نظر آنی شروع ہو گئی ہیں اور بہت واضح طور پر افق پر عیاں ہیں۔ اور اسی میں اگر آپ یہ شامل کر لیں کہ وہ فردوس عاشقاوان جو اپنی بد زبانی اور بیہودہ گفتاری میں اپنا ثانی نہیں رکھتی، کل انہوں نے ایک جگہ کا دورہ کرتے ہوئے وہاں کی خاتون اے سی کے ساتھ بدتمیزی کی اور اسے یہ تک کہہ دیا کہ تمہیں کس بغیرت نے رکھ دیا ہے۔ تو یہ اس طرح کی بیہودہ گفتگو اور بد زبانی کی انتہا، اخلاقی گراوٹ کا یہ مظاہرہ، اس کو بھی آپ شامل کر سکتے ہیں ان علامتوں میں جو کسی حکومت کے خاتمے کے دنوں کی نشانی ہوا کرتا ہے۔ ناظرین، اسی پر خدا حافظ۔